اللہ پاک کا بہت بہت کرم ہے کہ یہاں پر ہم عمرہ کرنے کے لیے آ گئے، اور خانہ کعبہ کے بالکل قریب خانہ کعبہ کا یہ دروازہ، تو طواف کرنے کے بعد ہم جا رہے ہیں صحیح کرنے کے لیے صفا مروہ۔ تو یہ گرین لائٹ ہے، یہاں پہ آپ نے تیزی سے بھاگنا ہوتا ہے۔ یہ ہے مروہ کی پہاڑی، ماشاءاللہ سے بچی۔ تو صفا مروہ کرنے کے بعد ہم آ گئے ہیں باہر، ہم جائیں گے ہوٹل پہ، اور یہ ہے کبوتر چوک۔ تو یہاں پہ قرآن پاک بھی ملتے ہیں، آپ یہاں سے خرید کے خانہ کعبہ کے ادھر رکھ سکتے ہیں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ تلاوت قرآن پاک وہاں پہ کریں۔ تھوڑی بہت یہاں سے آپ شاپنگ کرتے ہیں، تو قریب بہت ہی زبردست میڈیسنس کی، ڈیکوریشنس کی، اور باقی جو ہے فوڈ آئٹمس کی یہاں پہ شاپ ہے۔ آپ اپنے پیاروں کے لیے گفٹ یہاں سے خرید سکتے ہیں۔ ہم جائیں گے نماز پڑھنے کے لیے، اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت شاپ، یہ کھجور کی اور ڈرائی فروٹس کی شاپ ہے۔ یہ میڈیسن کی، ویل چیئر کے لیے، بزرگوں کے لیے آپ ویل چیئر لے سکتے ہیں، معذور کے لیے۔ یہ گولڈ کی شاپ تھی، یہ حرم پاک کا سین، لوگ یہاں سے جو ہے آب زمزم کی باٹلس بھر رہے ہیں تاکہ روم میں پی سکیں، اور ساتھ ساتھ طواف وغیرہ، نماز ادا کرتے، عبادت کرتے ہوئے ہیں یہاں پہ، تو آب زمزم کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ ہم ایلیویٹر کے تھرو جائیں گے اوپر والی مسجد، جو اوپر والا حصہ ہے، وہاں پہ نماز ادا کریں گے۔ پر ہم آ گئے ہیں، یہاں پہ ہم طواف کریں گے پہلی منزل پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ نماز بھی ادا کریں گے۔ اللہ اکبر اللہ اشہد ان لا
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على Yeah.